دل میرا غم۔ پاکستان مسلم لیگ نواز کے ایم پی اے پی پی 138 میں عبدالرؤف کے والد شدید علالت کے بعد انتقال فرما گئے۔ ان کی نماز جنازہ ایم پی اے پی پی 139 صاحبزادہ میاں جلیل احمد شیرپوری نے پڑھائی۔ نماز جنازہ میں چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی رانا تنویر حسین، ایم پی اے پی پی 137 پی اشرف رسول، ایم پی اے رانا محمود الحق، ایم پی اے مرزا محمد جاوید، سابق وائس چیئرمین بلدیہ کوٹ عبد المالک ملک ضیاء رشید، سابق چیئرمین ملک نوید محمود چوہان، صدر فیروز والا پریس کلب رجسٹرڈ آصف حسین بھٹی، چیئرمین گورننگ باڈی فیروز والا پریس کلب فدا محمد فدا، وائس چیئرمین گورننگ باڈی محمد امین بٹ، گورننگ ممبر محمد وحید جٹ، مسلم لیگی رہنما میاں محمد رفیق، ملک محمد اقبال ڈگیا، انچارج سوشل میڈیا میونسپل کارپوریشن فیروز والا رانا عبد القادر اور دیگر سیاسی و مذہبی شخصیات نے شرکت کی۔ مرحوم کو ہزاروں سوگواروں کی موجودگی میں سپرد خاک کر دیا گیا۔